میرے بھائی بہترین علاج پہلا، جب بھی کوئی مصیبت، حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو بیماری آتی ہے، یہ کوئی تکلیفیں جو آتی ہیں، ہمیں کیسے پتا چلے یہ پکڑ ہے یا آزمائش ہے؟ بڑا زبردست انہوں نے جواب فرمایا، فرمانے لگے جو بیماری تکلیف تجھے اللہ کے قریب کر دے یہ آزمائش ہے، جو دور کر دے وہ پکڑ ہے.